حدیثیں اگر ان پر ہم عمل کر زندگی بہت اچھے انداز میں گزرنے میں کامیاب ہوگی۔ میری بہنیں جو پردے میں ہیں اگر وہ بھی تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائیں اور توجہ بیان کی طرف رکھیں گے تو سب کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ ایک بڑا خوبصورت درس تو ان کا یہ خوبصورت اجتماع ہم سب کو دے رہا ہے۔ محفل شادی کی ہے، کہیں کوئی میوزک بجا رہا ہوتا ہے، کہیں ڈھول تماشے کر رہے ہوتے ہیں،
انہوں نے ماشاءاللہ آج کی اس محفل میں، آج کی اس دعوت میں بھی اللہ اور اس کے رسول کے چرچے کو بلند کیا ہے، اور یہ بہت خوبصورت انداز ہے۔ آپ سوچئے یہ کتنی بڑی نعمت ہے جو والدین مجھے سن رہے ہیں۔ ایک والد کے لیے، ایک والدہ کے لیے بڑی نعمت ہوتی ہے کہ بچوں کی شادی خیر سے ہو جائے۔ اللہ نے یہ مہربانی کی، ہونا کیا چاہیے کہ رب مہربانی کرے تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں، نہ کہ اللہ کو ناراض کریں۔ دنیا میں کوئی ہمیں اچھا تحفہ دے ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اچھا تحفہ دے ہم کہتے ہیں بڑی مہربانی، آئندہ یہ ناراض نہ ہو بیکاز اس نے بڑی مدد کی ہے۔ دنیا میں ایک بار ہمارے ساتھ کوئی اچھا کرے ہم چاہتے ہیں وہ ناراض نہ ہو۔ رب اتنی بڑی خوشی عطا فرماتا ہے اور ہم اسے ناراض کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ بدقسمتی کے ساتھ میں تو حیران ہو گیا ہوں، ابھی تھوڑے دنوں پہلے ایک شادی کا کہیں بات ہو رہی تھی تو انہوں نے مجھے کہا کہ اب شادیوں میں، پہلے ہم سنتے تھے شادی ہوئی، ولیمہ ہوا، پھر یہ مہندی بیچ میں آ گئی، پھر مایوں پہلے لڑکیوں کی تھی، اب لڑکوں کی مایوں آ گئی۔ اب وہ مجھے کہتے تھے کہ رنگ پارٹی بھی کوئی ہونے لگ گئی ہے۔ استغفر اللہ، اب ہولی میں اور رنگ پارٹی میں کیا فرق ہے مجھے کوئی بتائے؟ یعنی آپ سوچیں، لگتا ایسا ہے کہ آج ہم شادی میں ہر وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں جس میں اللہ ناراض ہو جائے۔ پھر کہتے ہیں بچے سخی نہیں ہیں، پھر کہتے ہیں معاذ اللہ طلاق ہو گئی، پھر کہتے ہیں اولاد نہیں ہو رہی۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، اتنی بڑی مہربانی اللہ نے کی، ہونا کیا چاہیے تھا کہ رب مہربانی بڑھاتا ہم سجدے بڑھاتے، وہ عطائیں بڑھاتا ہم صدقے بڑھاتے، وہ مہربانی کرتا ہم اس کا شکر ادا کرتے۔ مگر یہاں حال برا ہے کہ اللہ نعمت بڑھاتا ہے، ہم نافرمانی بڑھاتے ہیں۔ خدا را کبھی ایسا نہ کرنا۔ میرے وہ بچے جن کی شادیاں نہیں ہوئی، میں ان کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اگر چاہتے ہو، یہ دوست کچھ کہیں گے یار شادی بھی تو یادگار ہونی چاہیے، شادی تو ایسی ہونی چاہیے کہ زمانہ دیکھے، نہیں میرے میٹھے اسلامی بھائیو، شادی ایسی ہونی چاہیے جس سے اللہ اور اس کا رسول راضی ہو جائے، کیونکہ ہم نے انہی سے خیرات لینی ہے نا، انہی کی برکتیں لینی ہیں، انہی سے ہم نے سب کچھ لینا ہے۔ تو بہرحال ہمیشہ اپنی خوشی میں ایسے، جس کو کہیں بے پرواہ نہ ہو جائیں، ایسے جری نہ ہو جائیں کہ اللہ کو ناراضگی والے کام کریں۔ آپ اللہ کو راضی کر کے شادی کریں، آپ دیکھیں آپ کی شادی کیسے خوشیوں والی بنے گی۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے عثمان بھائی کی شادی کو خانہ آبادی فرمائے۔ ایک حدیث درود پاک کی فضیلت سے متعلق، آج دنیا میں بڑا ٹرینڈ ہے کہ یار کسی فیم پرسنالٹی سے ملاقات کی جائے، مشہور آدمی سے ملا جائے، اور انسان جب مل لیتا ہے تو اس کو بڑا انجوائے بھی کرتا ہے، یا میری فلاں سے ملاقات ہوئی ہے۔ اور اب ایک اور ٹرینڈ چل گیا ہے، ملاقات بعد میں پہلے سیلفی دے دیجیے، جناب سیلفی یادگار کے طور پہ رکھتا ہے۔ ہمارے ساتھ تو بڑا مسئلہ ہے، ماشاءاللہ یہ ناطخواں بھی بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ بھی ہو گیا ہوگا۔ پہلے ہمیں لوگ ملتے تھے کہتے ہیں حضرت دعا کر دیں، یہ مسئلہ ہے، وہ پرابلم ہے، اب کہتے ہیں بس حضرت ایک سیلفی کھنچوا دیں، اب وہ دعا بھی گئی ایسا لگتا ہے۔ بہرحال، لیکن میں سوال یہ کرنا چاہتا ہوں، آن دا ڈے آف ججمنٹ، قیامت کے دن وہ کون سی ہستی ہوگی جس سے ہر کوئی ملنا چاہے گا؟ ہر ایک ہی ہستی ہے جس نے کام آنا ہے، جس نے بگڑی بنانی ہے۔ سید اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نا، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے۔ تو آقا کے سوا کوئی نہیں جس نے کام آنا ہے، اور اس دن جس امتی کو نبی پاک سے ملاقات کا شرف مل جائے، اس سے بڑھ کر کوئی انعام ہے؟ آقا شافع روز محشر ہیں، انہی نے سارے یہ کام بنانے ہیں، تو اب کس کو ملاقات ملے گی؟ سنیے اور ایمان تازہ کیجئے، خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، من صلی علی فی یوم خمسین مرتن، آقا فرماتے ہیں جس نے مجھ پر دن بھر میں 50 مرتبہ درود پاک پڑھا، صافحتہ یوم القیامہ، قیامت کے دن میں اس سے مصافحہ کروں گا۔ انعام دیکھیے کتنا بڑا ہے، کام دیکھیے کتنا آسان ہے، 50 بار درود پڑھنے میں وقت کتنا لگتا ہے، فضول باتیں جتنی کروانی ہو کروا لیں، سوشل میڈیا پہ گھنٹوں گزارنے کے لیے ہم تیار ہیں، مگر یہ زبان ذکر و درود نہیں کرتی ہے۔ آج نیت کر لیں انشاءاللہ روزانہ کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں گے، ایک بار محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک اور خوبصورت مختصر مگر بڑی پیاری حدیث، اور یہ ایک فیملی اجتماع ہے، خاندان کے لوگ ہیں، ان کے لیے بڑی کام آنے والی حدیث ہے۔ آقا فرماتے ہیں، المؤمن حید لین سہل، مومن وہ ہوتا ہے جو نرم دل ہوتا ہے، نرم خو، یعنی اس کی عادتیں بھی نرم ہوتی ہیں،
اور آسان ہوتا ہے۔ آج تمام خاندان کے لوگ غور سے سنیں، ہم ایسے مومن ہیں، آقا فرماتے ہیں مومن نرم دل ہوتا ہے۔ نرم دل کس کو کہتے ہیں؟ کوئی تکلیف میں ہو تو ہمیں بھی تکلیف ہو، کسی مسلمان کو پرابلم میں دیکھ کر ہمیں بھی پرابلم ہو جائے، نرم دلی ہو، غمگین ہو جائیں۔ مگر آج کئی لوگوں کے دل ایسے سخت ہو گئے ہیں کہ کسی کی تکلیف میں مزہ آتا ہے، کسی کی ٹینشن میں خوشی ہوتی ہے، کوئی برباد ہو تو انجوائے کرتے ہیں، پتا چلا اس کا یہ کام ہو گیا، وہ ایسا برباد ہو گیا۔ نہیں میرے بیچے اسلامی بھائیوں، مسلمان نرم دل ہوتا ہے، مسلمان مسلمان کا خیر خواہ ہوتا ہے، اس سے بڑا گندے دل والا کون ہے جو کسی مسلمان کے نقصان پہ خوش ہے؟ ہونا یہ چاہیے کہ کسی کی مسلمان کے ساتھ تکلیف ہو، اس کو دیکھ کر ہمیں بھی تکلیف ہو، یہ مومن کی پہچان ہے۔ دوسری بات، نبی پاک نے فرمایا مومن نرم خو ہوتا ہے، اس کی عادتیں بھی نرم ہوتی ہیں، بات کرے تو نرمی سے کرے، کام کرے تو نرمی کے ساتھ، اس سے معاملہ کرنا آسان۔ مگر کیا ایسا ہے؟ بات بات پر لڑنے والے، جھاڑنے والے، طنز کرنے والے، جھگڑنے والے، سختی کرنے والے، یہ مومن کی پہچان نہیں ہے۔ مومن نرم ہوتا ہے، فلاح و کامرانی نرمی و آسانی میں، ہر بنا کام بگڑ جاتا ہے نادانی میں۔ بندہ کہتا ہے نہیں جناب، میں شریفوں کے ساتھ شریف، بدماش کے ساتھ بدماش۔ مجھے آج تک یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ کون سا بٹن لگا ہوا ہے آپ کے اندر کہ جب بدماش سامنے آتا ہے آپ بھی بدماش بن جاتے ہیں۔ اور اللہ کے بندو، شریف آدمی شریف کے ساتھ بھی شریف ہوتا ہے، بدماش کے ساتھ بھی شریف ہوتا ہے۔ لیکن بندہ کہتا ہے اب میں بتاؤں گا کون ہوں، مجھے گالی دی ہے، اب میں بتاتا ہوں میں کون ہوں، اور واقعی وہ بتا دیتا ہے وہ کون ہے۔ نہیں میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، ساری زندگی سلام پڑھتے رہے، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں، سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو کبائیں دیں، سلام میں تو یہ پڑھتے رہے، مگر ایٹیٹیوڈ کیا ہے؟ ایوری بڈی ریڈی ٹو فائٹ، لڑائی کے لیے ہر وقت تیار۔ پیر لگ جائے کسی کا تو بولتے اندھا ہے دیکھتا نہیں، گاڑی غلطی سے کسی کی ٹچ ہو گئی اس سے لڑنے کے تیار، میری پارکنگ میں کسی نے گاڑی لگا دی اس کو میں نہیں چھوڑوں گا۔ ارے ایوری ٹائم ریڈی ٹو فائٹ، یہ اسلام نہیں ہے، یہ مومن کی صفت ہی نہیں ہے۔ درگزر معافی کدھر گئی؟ ہر بندہ فرسٹریٹ بیٹھا ہے جو ہر بات پہ لڑنے کے لیے تیار ہے۔ خدا را سمجھیے مومن، یہ تین الفاظ ہو سکے تو یاد کر لے، المؤمن حین لین سہل، مومن نرم دل ہوتا ہے، نرم خو ہوتا ہے۔ اور جو آخری بات ہے، سبحان اللہ، یہ آج کا اہم ترین میسج دے کر جاؤں گا، سہل، سہل کہتے ہیں آسان کو، مومن جو ہے نا وہ آسان ہوتا ہے۔ اب بندہ آسان کیسے ہو سکتا ہے؟ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، تھوڑی دو تین منٹ مزید لوں گا، توجہ۔ سہل سے مراد ہے مومن آسان ہوتا ہے، ایزی ٹو ایکسس ہوتا ہے۔ یعنی آج مجھ سے کوئی کاروبار کرے تو اس کو کاروبار کرنا آسان ہو، میرا پڑوسی بن جائے پڑوسی بننا آسان ہو، رشتے داری کرے رشتے داری کرنا آسان ہو۔ اب یہاں جتنے بھائی بیٹھے غور کر لیں، کاروبار کرنے والا تکلیف میں، ہم کہیں جاب کریں تو سیٹ تکلیف میں، ہمارے پاس کوئی جاب کرے تو نوکر تکلیف میں، ہمارے پڑوس میں کوئی آ جائے تو پڑوسی تکلیف میں، ہم کسی دعوت میں جائیں تو میزبان تکلیف میں، ہم کہیں رشتہ داری کریں تو رشتہ دار تکلیف میں۔ ایسا تو نہیں، یہ مسلمان نہیں ہے، یہ انداز مسلمانوں والا نہیں۔ میری لائف ایسی ہو کہ میں جدھر جاؤں آسان کمفرٹ فیل کرے لوگ۔ اب یہ رشتہ ہونے جا رہا ہے، عثمان میرے بیٹے کی طرح ہے، میں ان کو بھی درس دوں گا اور باقی لوگوں سے بھی بات کروں گا کہ جہاں رشتہ ہونا، رشتہ ہونے کے بعد وہ دوسرے خاندان والے ٹینشن میں نہ آئے ہماری وجہ سے، وہ کمفرٹ فیل کریں، آسان ہو ہمارے ساتھ بات کرنا، آسان ہو ہمارے ساتھ رشتہ داری کرنا۔ معذرت کے ساتھ میں بھی چونکہ آپ ہی کی کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں، ہمارے میمنوں میں، ہماری اس طرح کی کمیونٹی میں ایک بڑا پرابلم داماد کا ہوتا ہے، ہیں جناب، جب تک وہ نہیں آئیں گے کھانا شروع نہیں ہوگا، جب ان کو کھانا ٹائم پہ نہیں ملا تو وہ ناراض ہو گئے، ان کے لیے بندے تیار رکھے جاتے ہیں، سارے بچی کو دیکھنا ہے، وہ خود داماد سوچے کہ میں اپنے سسرال والوں کے لیے ٹینشن بنا ہوا ہوں، مجھے کھانا نہ ملا تو وہ پریشان میری وجہ سے۔ اچھا وہ جتنا بھی لیٹ ہو جائے، ہزار آدمی کی دعوت ہے، 999 انتظار کریں گے جب تک وہ اکیلا نہیں آئے گا، یہ اسلام نہیں ہے۔ آپ سمجھتے ہیں آپ کا ادب ہے؟ آپ سمجھتے ہیں آپ کا پروٹوکول ہے؟ آپ تکلیف ہیں، آپ ان تمام لوگوں کے لیے ٹینشن ہے، نہ بنو ایسا، یہ مومن نہیں ہوتا۔ اے کاش ہر داماد بننے والا اپنے سسرال کو، ہر بہو آنے والی اپنی ساس کو یہ پریکٹیکل پیغام دے، زبان سے نہ، پریکٹیکل پیغام دے کہ میں آپ کی بیٹی اور میں آپ کا بیٹا ہوں،
جس طرح اپنے بیٹے کو سمجھتے اس طرح مجھے سمجھیے گا. میری وجہ سے کبھی کھانا لیٹ نہ کیجیے گا, میری وجہ سے کبھی ٹینشن نہ لیجیے گا. یہ ہے مومن. آقا فرماتے مومن آسان ہوتا ہے. رشتے داری کرو تو آسان, کاروبار کرو تو آسان, رشتے پڑوس میں آ جاؤ تو آسان. یہ اللہ کرے میں اور آپ بن جائیں. آج اگر چونکہ دعوت اسلامی والے بھی بیٹھے ہیں, اگر آپ کسی مجلس کے نگران بنے تو آپ کے سارے ماتحت کے لیے وہ آپ آسان ہوں. آپ کے ماتحت اگر آپ کسی نگران کے ماتحت ہیں, اپنے نگران کے لیے آسان بنے. کہیں جاب کرتے ہیں, اپنے سیٹھ کے لیے آسان بن جاؤ, تکلیف نہ دو اسے. سیٹھ ہو تو نوکروں کے لیے آسان بن جاؤ, اسے ٹینشن نہ ہو. آج پرابلم یہ ہے, بیوی شوہر سے بات نہیں کر سکتی ہے, تین تین دن تک انتظار کرتی ہے صاحب کا موڈ ٹھیک ہو جائے پھر بات کروں. اتنا مشکل بن گیا شوہر. سیٹھ سے نوکر بات نہیں کر سکتا کہ صاحب کا موڈ ٹھیک نہیں ہے, جب موڈ ٹھیک ہوگا جب بات کریں گے. یہ نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے غلام آ کر بات کر لیتے, خواتین آ کر بات کر لیتی, جو پوچھنا ہوتا پوچھ لیا کرتے. ارے غلام اور خواتین کو چھوڑیے, مدینے کے بچے میرے آقا کا ہاتھ پکڑتے, جدھر لے جاتے نبی پاک ادھر چلے جایا کرتے تھے. اللہ کے حبیب اتنے نرم تھے, اتنے سہل, اتنے آسان, اتنے فلیکسیبل. اور ہم جناب کہتے ہیں مجھ سے کوئی بات نہیں کر سکتا, میرا اتنا روب ہے خاندان میں. یہ روب نہیں ہے. آپ سوچئے, آپ لوگوں کو اپنے آپ سے دور کر رہے ہیں. اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات, کوئی ناراض نہ ہو. مجھے کسی نے کوئی شکایت نہیں کی ہے. ہو سکتا ہے, اچھا جن کو کہتے ہیں چور کی داڑھی میں تنکا, کسی ایک کو پرابلم ہو رہی ہوگی. وہ کہے گا لگتا ہے میری شکایت لگائی گئی ہے عبدالحبیب بھائی کو اور آپ نے بیان ہی یہ کرنا ہے. واللہ مجھے کسی نے یہ ٹاپک نہیں دیا. لیکن جس کو پرابلم ہو رہی ہے میں اسی سے بات کر رہا ہوں کہ آپ ہی ہیں حضور, یہ آپ ہی ہیں جس کو ٹھیک ہونا ہے اور مجھے بھی ٹھیک ہونا ہے. اچھا ایک اور عجیب بات ہے, وہ کر کے ختم کر دیتا ہوں بات, مجھے اندازہ ہے وقت بہت ہو گیا. بعض اوقات یہ آج صرف اس بیان میں نہیں, میں غیبت پر بیان کر لوں, تکبر پہ کر لوں, دکھلاوے پر کر لوں, جس بھی موضوع پہ کروں نا, شیطان اتنا مردود ہے. ہم کہیں نا یار بندہ دکھلاوا نہیں ہونا چاہیے تو ہمیں کوئی یاد آ رہا ہوتا ہے, ہاں وہ بندہ ہے نا وہ بڑا دکھلاوا کرتا ہے, وہ سب کو پیسے بھی دیتا ہے, اخبار میں تصویر بھی کھنچواتا ہے, بہت فیس بک یوز کرتا ہے. شیطان ہمیں اپنا محاسبہ نہیں کرنے دیتا, ہمیں کوئی اور یاد آتا ہے. اب میں کہوں غیبت نہیں کرنی چاہیے, ہاں وہ ہمارے خاندان میں ایک بندہ ہے وہ بہت غیبت کر رہا ہے. ابھی آج بھی میں بات کر رہا ہوں گا نا تو لوگ مڑ مڑ کے کسی کو دیکھ رہے ہوں گے, تو بھی داماد ہے نا. ارے ہم سب رشتے دار ہیں. میں نے داماد کی مثال دی ہے, بیٹا باپ کے لیے تکلیف بنا ہوا ہے, بیٹی ماں کے لیے تکلیف بنی ہوئی ہے, بھائی بھائی کے لیے تکلیف بنا ہوا ہے. خدا را سمجھو, یہ مذاق نہیں ہو رہا. اللہ کے حبیب کا فرمان سنایا ہے میں نے کہ مومن وہ ہے جو نرم دل ہے, نرم طبیعت ہے اور آسان ہے. یقین کرو آپ لوگوں کے لیے آسان بن جاؤ, اللہ آپ کی زندگی آسان کر دے گا, اللہ آپ کی آخرت آسان کر دے گا, قبر اور آخرت کے معاملات آسان کر دے گا. میری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو, زندگی کا یہ اصول بنا لو. اے کاش میں بھی ایسا بن جاؤں اور آپ بھی ایسے بن جائیں. اور یہی دعوت اسلامی کا پیغام ہے. اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات. دعوت اسلامی کے اجتماعات میں شرکت کرتے رہیں, بالخصوص بالخصوص میرے بھائی میری بہنیں, ہر سیٹرڈے نائٹ کو تقریباً 9:30 بجے. آج آپ نے چھوٹا سا بیان ایک مرید کا سنا ہے جس پیر نے بولنا سکھایا ہے, ان کی باتیں آپ ہر سیٹرڈے کو سن سکتے ہیں. رات 9:30 سے 11:30 دو گھنٹے کا یہ سیشن فیملی کے ساتھ بیٹھ کر دیکھیں, آپ کی ہم سب کی تربیت ہوگی. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب انشاءاللہ عثمان بھائی کے لیے سہرا پڑھا جائے گا اور پھر انشاءاللہ دعا ہوگی. صلو علی الحبیب. Thank you.
ماشاءاللہ والد صاحب جاتے بھی چمو ساز
اشفاق بھائی سے، اشفاق بھائی سے، اشفاق بھائی، ارے اشفاق بھائی سے دعا کر، اللہم آمین. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب المیزان. یا رب البیت العتیق، اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وامہاتنا وازواجنا وذریاتنا من النار. یا مجیر یا مجیر یا مجیر، اے رب کریم آج کی شادی کو خانہ آبادی فرما، ہمارے عبداللطیف بھائی اور ان کے گھرانے پر رحمتوں برکتوں کا نزول فرما، ان کو اور ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے بچا، بد نظروں کی بد نظری سے بچا، شیطان کے شر سے بچا، جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، زلزلوں طوفانوں وائرسوں سے بچا. اے اللہ دنیا میں بھی خیر اور آخرت میں بھی خیر ہمارا مقدر فرما. جو بات بنی ہوئی ہے مولا بنائی رکھنا، جو عیب چھپے ہوئے ہیں مالک چھپائے رکھنا، جو عزت تو نے عطا کی ہے مولا بچائے رکھنا. ادھر بھی ہمارے عیبوں پر پردہ ڈالے رکھنا، ادھر بھی ہمارے عیبوں کو چھپائے رکھنا. یا الہی نامۂ اعمال جب کھلنے لگے، عیب پوشے خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو. دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا. بیٹھوں جو در پاک پیمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا. اللہ ہمیں ایمان پر، دعوت اسلامی پر اور امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت عطا فرما. ہمارے عثمان بھائی کے لیے جو سہرے کی دعائیں پڑھی گئیں، یہ ساری دعائیں اس پورے خاندان کے حق میں قبول فرما. ببرکتی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ. جب دمے واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ.